سب سے اونچا تھا وہ ہے اور رہے گا، بھارت کی شان تھا وہ صدا امر رہے گا۔ سب سے ہے ہمارا سردار، فولادی جگرا مضبوط تھا وہ، اس دھرتی ماں کا سپوت تھا وہ، کسانوں کا اپنا سردار تھا وہ، حکومت پر تیز اثردار تھا وہ، دیش کو جوڑا شلپکار تھا وہ، سومناتھ کا جیرنوں دوار تھا وہ، ऋण آج اس کا چکا رہے ہیں ہم، اسے امبر سے اونچا